سرکار کو چاہیے ان کی اچھی طرح مدد کرے اور جو فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے پاس ان کو این او سی ہے وہ ان کو ملنی چاہیے تاکہ یہ اچھی طرح یہاں گھر بنا سکے اور جتنی بھی ہو سکے میں ایل جی ایڈمنسٹریشن سے گزارش کرنا چاہتی ہوں ان کی بھرپور مدد کی جائے ان کو لکڑی دی جائے ان کو ٹین دیا جائے تاکہ یہ دوبارہ اپنے گھر یہاں بنا سکے۔